ابن عباس کرن بیان رضی اللہ عنہ دپن ہمیشہ سکھی مگر سخاوتس من دبال آسان سخاوتس من عظمت و کردار نظر کر حض یل ماہ رمضان اس پر تو تراؤن یل ماہ رمضان اس سائی کرن یہ سیرت حص یل ماہ رمضان اندر سخاوت زیادہ اس پن کردار مبارک پیش کر امت یس تی فرمو ست بن پن استطاعت مطابق پن بسات مطابق پن پٹنشل مطابق پن کیپبلٹی مطابق پن آسود حالی مطابق خرچاون وول یل بنخ بشارت فاما من اوتی فاما من اعطا واتقا وصدق بالحسنى بیکرن پذرس تصدیق واپس کے دیس فسنیسره للیسرا وات کرے سہل تا آسان پروردگار.